जिस तरीके से रमजान के रोजे फर्ज हैं, इत पट नमाज फर्ज, ठीक इथे पट फर्ज माल में ज़कात अदा करें। हुजूर तशरीफ न्यू खिलाफत दौरा हज़रत बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु, यम लोग ज़कात दिवान कैंसो लोग ज़कात दिन बंद कर, इर्तिदाद माहौल को खड़ा, राय दिस उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु, ए अमीर मोमिनीन अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु, वंकन हिकमत मसल वंकन पज ये ज़कात मसल ज्यादा बढ़ाउन। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमो, वल्लाह ला उकातिलुन्ना मन फर्रक बैन अस्सलाति व ज़कात, बखुदा बकर किताल तमन से जिहाद तमन से यम नमाज तो ज़कात में फर्क करें। उमर फारूक को अर्ज, ए अबू बकर सिद्दीक तो कत पछी हुक्म बयान करान, बिल्जन के बयान कर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन क़ाल ला इलाहा इल्लल्लाह दखल अल जन्नह, यम शख्सन पुर कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह सह गई जन्नत में दाखिल, सह हिफ्ज़ अमानस में। अगर न ज़कात दी कह मजबूरी छ वंकन खास चीज बासान, अबू बकर सिद्दीक कर बयान, वल्लाह यो शख्स नबी सिंदिस दौरस में सावजी हुन लकुर बचत ज़कात में दिवान, अगर सह बंद करे या कैसे रवायतन मज यम जानवरस बुदोम गंडित आसान, रज गंडित आसान, सह रज दिवान उस नबी सिंदिस दौरस में ज़कात में, आज अगर वो रस्सी बंद करेगा ज़कात देने के लिए, मैं उसके साथ भी आलाने जंग करूंगा। अबू बकर सिद्दीक सुनी पैगाम बोजान, उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु बयान करान। अबू बकर सिद्दीक जज्बात में बयान कर मैं वो शरह सदर न हक पे हज़रत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला, जिसकी वजह से इर्तिदाद की जो साजिश चल रही थी वो खत्म हो गई। मस्जिद के तुफैल हज़रत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु। इसलिए एक मालदार जिन खुशनसीब सारी अल्हम्दुलिल्लाह मेजॉरिटी मज इन अल्लाह ताला माल से दितमुत अत मज अख हिस्सा थाउन, इस अमूमन दिवान सदक़ खैरात मस्जिद पाक से मुस्तकिल इमदाद करान। बयान कर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन बना मस्जिदन लिल्लाह बन अल्लाह बैतन फिल जन्नह, यो शख्स खुदा से खतर दुनिया में जन अख मस्जिद खतर कंट्रीब्यूशन मामूली करी, थोड़ा बहुत आसन इखलास सान मस्जिद पाक लोल बरमुत, अल्लाह ताला करे अम की बसत के तुफेल जन्नत अख महल तैयार। हम सब चाहते हैं ना सोन जन्नत गुस आला मकाम आसन, इसके जन्नत किस आला मकाम पर आसन, उसके लिए जरूरी है पहल करनी है, आगे बढ़ना है। स्पेशली मस्जिद पाक से साथ इमदाद करना आसान, दिल खोल कर आप मस्जिद को इमदाद किया करें। और आप सोच सोच बैतुल माल अल्हम्दुलिल्लाह मजबूत पतिम आप क्या वरी फाल अंदाज से काम करान, अल्लाह ताला तुहन इस कंट्रीब्यूशन करान मुस्तकिल पन्ने बारगाह से कबूल। जैसे दिल खोल कर आप इसके साथ ताउन कर रहे थे, जो है ताउन मुस्तकिल ताउन, ताकि यम गोराबा अस मुंसलिक तुमन गरीबन वादी हक अल्लाह ताला तुहन बैतुल माल से इमदाद करो कबूल। और इसके साथ साथ एक बड़ा हक है हमारा ज़कात, ये ज़कात गरीबों हक बनाना। गरीब उशोक दुश्मन खोल, गरीब उशोक पनी लोकेशन में सबसे पहला हक बनता है पन्निस मालस मकाम गरीब तमिस वातो ज़कात। दूसरा काम हमारा बनना चाहे दीन के एतबार से, जो मैंने कभी आपको अर्ज किया है, बयान कर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुन आलिमन और मुतअल्लिमन और मुस्तमियन और मुहिब्बन वला तकुन खामिसा, या बन आलिम इल्म दीन हिश यूट हिश तो आलिम दीन बन, या गस इल्म ब्रोंट खन जानो तलमुज स्टूडेंट की तरह बैठिए उस उस्ताद के सामने तालिब इल्म की तरह बैठिए और इल्म दीन सीखिए। ये हुजूर ने हमें तरकीब दी। अगर न तालिब इल्म बने उस्ताद बने, फिर इनके साथ मोहब्बत पैदा की, ये मुझसे कर मोहब्बत
محبت کیا گو اگو دلی محبت بے یم وز میان طرف قربانی دن ٹائم آس میں قربانی دینے کے لیے تیار سون قلعہ دین قلعہ بڑ بار مساجد من مسجد میں سون ائمہ آسان امام حضرات آسان خطبہ آسان خطیب دیوان خطبہ امام حضرات نماز پڑھناوان یہ امام یہ خطبہ یہ ائمہ کرام یہ کد پروڈکٹ یہ ہمارے گھروں سے تیار نہیں ہوتے ام خطر قلعہ مضبوط اللہ تعالیٰ اخ سسٹم بنومت اللہ تعالیٰ سان اسلافن سان روحانی بزرگ روحانی عالم اللہ تعالیٰ کر تمن درجات بلند یہ ہندوستان میں خصوصاً اخ جال پھولو مدارسن یمن مدارسن من احکام گسان غربا غریب بچ مالدار بچ تہ گسان یتس یم دین تعلیم حاصل مگر یہ اس تعاونک اخ ذریعہ آسان وہ آپ پر اور مجھ پر ذمہ داری بنتی ہے یہ پن گھر یاد تھو تتس یاد تھون بگر مسلمان چھس عبدالرحمان چھس نعیم احمد چھس عبدالصمد چھس بشیر احمد چھس یہ مسلمان ناو میں اتھس روش کران واجن سہ پتکن اخ بیگ اس پتکن کم کران تنظیم سو تنظیم سے مدارس خصوصی طور پر میں کہہ رہا ہوں اعلان اگر نہ مدارس شاید ہمارے پاس دین آج اس طریقے سے محفوظ نہیں ہوتے ہیں بوزان شو الحمدللہ دل خوش گسان تراویح مز قرآن بوزان آسان شبن مز قرآن بوزان آسان یہ کہاں کی پیداوار ہے علماء نے پیدا کیا علماء کہاں سے نکلے مدارس سے نکلے اس لیے مدارس سے محبت کیجیے یہ اہل مدارس تو نش ایوان آسن دل کھول کر اسے تعاون کران خدا نہ خاصہ اگر نہ کن دل آس ونان غرض آسان دن دو بول اچھے بولا کریں یہ گھس آزردہ گھن یہ گھس پریشان گھن چانہ کت سے گھس حوصلہ بن گھس ولول بن نہیں ہم جو کام کر رہے ہیں اس کے پیچھے ہمارے مسلمانوں کا تعاون ہے جو اپنے وقت کے ساتھ اپنے جان اپنے مال کے ذریعے سے دے رہے ہیں تو مستقل یت ماہ مبارکس مز آئے ماہ مبارک پتہ مستقل اہل مدارس تو سفرا حضرات تعاون کران یہ نماز پڑھان یہ بدنی عبادت شناز بدنی گئی بہت گوس مے دل وقت مے دل زو مے پور نماز مگر ام پتہ بیاا حق بنان اللہ تعالیٰ سن طرف اس مسلمان پہ کیا یہ مسلمان پنس مالس مز اللہ تعالیٰ سن حق یاد الموجم الکبیر روایت بیان کر حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور بیان کرو حسنوا اموالکم بالزکاۃ پن مالش کرو حفاظت زکات کم سے کرو زکات اس 2.5% وہر ادائی کرن یہ مال یہ حس 97% رلان یہ 2.5% تو حلا کران اور بڑی فضیلت ہے اللہ تعالیٰ خوش گسان دعا کران حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روایت کران حضرت عبداللہ بن ابی اوفا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ یہ زکات وول زکات مال ہیوان در خدمت حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم دعا کران اللہم صلی علی آل فلان پروردگارہ فلان سندس عیالس پر کر رحم فلان سندس عیالس پر کر اور یہ صحابی بیان کران یہ میون گو زکات میون مول گو زکات در خدمت حضرت محمد رسول اللہ حضور کو دعا اللہم صلی علی ابی اوفا پروردگارہ ابو اوفا سندس عیالس امدس کاربارس امدس زوجانس پر برکت امس پر رحمت عطا جس کو دعائیں دیں گے حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ کتنا بڑا خوش نصیب انسان اور امس بد نصیب امس عذاب جہنم اسمس عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کران یہ زکات معمولی حصہ جمع گو مال اسمس وہ مال ہمیشہ ہلاکی ہوتا ہے سو مال چھ پتہ انسانس محفوظ روزان اگر یسان اخ لچھ بود وول نفر مے گئی 97,500 رۄپیہِ محفوظ روزن تمس ضروری 500 رۄپیہِ خدائی سن وتہ مز غریبس تام واتناؤن یہاں تک اس میں مسئلہ بیان کیا گیا برابر کیلکولیٹ کروں مے گو وری پرسوں میں یوت مثال 50,000 آج 500 ابو لاش 2 لچھ یا 50,000 میں کیلکولیٹ کروں 2.5% کوتا بنان بہ واتناؤ حقدارس تام آج ہی میں نے کیوں چھیڑا ہے
چونکہ عموماً ونکس اخ جذبہ شوق آسان باقی زکات تعلق رمضان سے زکات وقتی اعتبار یمس شخصس سفرس مز زکات نصاب آو 45,000 نئے وری سفرس مز کس تمس زکات فرض یمس شخصس شوالس مز آو کیا یوت اماؤنٹ نئے وری گھس یوت ام کھو زیادہ امس نئے وری شوالس مز زکات ادا تو یہ رمضان کے لیے خصوصی نہیں البتہ پیشگی مز اگر دمو رمضان مجھ اخ روایت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کران یس شخص رمضان من نفل ادا کران زن تہ فرض ادا کران ون شخص اخ فرض ادا کر زن تہ 7 فرض اس لیے مسلمان یہ حریص آسان لالچی آسان بہ اگر خرچ کر پگہ ملیم 7 آج پگہ ملیم اخ ثواب آج ملیم 7 ثواب بہتر ہے نا آج ہی میں غربات تک اپنا حق پہنچاؤں گا اللہ تعالیٰ دین اس عمل کرو توفیق واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین